یو ریڈیو کشمیر جموں ہے، باغ علی طاہر تھی خبر سنو۔ بخ بخ محکمہ کا کام کاج ماں بے ضابطگیاں بارے ریاستی گورنر نہ ملی کئی شکایتاں کی بنیاد پر سرکار نے سینئر افسراں کی قیادت ماں ان شکایتاں کی اصلیت کو پتہ لان کا سلسلہ ماں کمیٹی قائم کرنے کو فیصلہ کیو ہے۔ یہ کمیٹی بخ بخ محکمہ ماں مبینہ بے ضابطگیاں کو پتہ لاگ ہے ذمہ دار اہلکاراں کی شناخت کریں گی۔ یہ کمیٹی جموں کشمیر سپورٹس کونسل تے سکل ڈیولپمنٹ کا شعبہ ماں کی گئی تعیناتیاں بارے مبینہ بے ضابطگیاں کی جانچ کریں گی۔ اس کے علاوہ کھدائی تے لوکپان کا ٹھیکہ دین ماں کی گئی بے ضابطگیاں نالے سوان پروجیکٹ کی عمل آوری محسوس روی کی وجوہات کی جانچ بھی کی جائے گی۔ ایسی ہر فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کی قیادت ایک سینئر افسر کرے گو تے مقرر وقت کے اندر اندر رپورٹ پیش کی جائے گی۔ ان بے ضابطگیاں کی جانچ بارے مقرر کی گئی یہ کمیٹی آئندہ جون مہینوں کی 14 تاریخ توڑی اپنی رپورٹ پیش کر دیں گی۔ لوک سبھا چناواں کا 6واں مرحلہ واسطے تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ اس مرحلہ ماں ملک کی 7 ریاستاں کا 59 پارلیمانی حلقہ ماں کل ووٹ کر لیا جائے گا۔ اس مرحلہ کا چناؤ واسطے مہم گزشتہ شام اختتام پذیر ہو گئی تھی۔ اننت ناگ پارلیمانی حلقہ کا ریٹرننگ افسر خالد جہانگیر نے کل ایک میٹنگ کے دوران لوک سبھا چناؤ 2019 کا سلسلہ ماں گنتی کی تیاریاں بارے انتظامات کو جائزہ لیو۔ آئندہ 3 تاریخ نہ اس پارلیمانی حلقہ کی گنتی بارے مرکز گورنمنٹ ڈگری کالج کھنبل اننت ناگ میں قائم کیا گیا ہے۔ میٹنگ ماں دسو گیا ہے جی گنتی علی روز گنتی مرکز ماں بغیر درست شناختی ثبوت کے کسی شخص نے بھی داخل ہونے کی اجازت نہیں دیتی جائے گی۔ ریٹرننگ افسر نے ہدایت کی ہے جی گنتی بارے تمام انتظامات پہلے ہی مکمل کر لیا جائے۔ جموں کا ڈویژنل کمشنر سنجیو ورما نے کل ہتھ کڈی دستکاری تے دوجا متعلقہ محکمہ کی طرفوں روزگار پیدا کرنے کا سلسلہ ماں کی جان والی پیش رفت کو جائزہ لیو۔ اس موقع پر ڈویژنل کمشنر نے ہتھ کڈی محکمہ نہ ہدایت کی ہے جو وہ روئی تے پٹسن کا تھیلا تیار کریں تاکہ چیزاں کی پیکنگ کی خاطر پالیتھین لفافہ کا استعمال کی حوصلہ شکنی کی جا سکے۔ انہوں نے دستکاری محکمہ نے بھی کہا ہے جو وہ بانس کی مصنوعات تیار کرنے کی خاطر دلچسپی رکھنے والا اہل افراد کی حوصلہ افزائی کرے۔ ڈویژنل کمشنر نے کاروباری کرانا کہا ہے جو وے ان دستکاراں تے خود امدادی گروپاں نہ منڈی کی امداد مہیا کراویں تاکہ یہ خود امدادی گروپ اپنی مصنوعات نہ بغیر کسی رکاوٹ کے فروخت کر سکیں۔ انہوں نے خاص کر گئے روئی تے پٹسن کا بنایا گیا تھیلا ماں اپنی مصنوعات فروخت کرنے واسطے کاروباری حلقوں پر زور پایو تاکہ یہ خود امدادی گروپ آسانی سنگ اپنی مصنوعات بیچ سکیں۔ ضلع رامبن ماں قومی شاہراہ پر پھر پسی پین تے پتھر آ جان کی وجہ نال شاہراہ بند کر دیتی گئی ہے۔ آئی جی پی ٹریفک آلوک کمار نے دسیا ہے جی گزشتہ شام 5 بجے جزوی طور پر ایک طرفہ ٹریفک کھولی گئی تھی تے قریب 500 گڈیاں کا گزرن کے بعد آیا تازہ زمینی تودہ کی وجہ نال شام 7:30 بجے پھر شاہراہ بند کر دیتی گئی۔ انہوں نے دسیا ہے جی سڑک صاف کرنے کی کاروائی آج سویر تے پھر شروع کی گئی ہے۔ ٹریفک عہدیداروں نے دسیا ہے جی سڑک صاف کیا جان کے بعد چھڑی سری نگر در جان والی گڈیاں نہ ہی جان کی اجازت دیتی جائے گی۔ ضلع ترقیاتی کمشنر شوکت اعجاز بھٹ نے کل ڈگ ڈول علاقہ میں سڑک صاف کرنے کا کام کو معائنہ کیا نالے پھسیا و مسافروں نہ دستیاب سہولتوں کو جائزہ لیو۔ انہوں نے متعلقہ افسروں نے ہدایت کی ہے جی وے شاہراہ ور پھسیا مسافروں نہ خوراک رہائش تے دوجی ضروری سہولتوں کی دستیابی نے یقینی بناویں۔ انہوں نے مسافروں نے بھی کہا ہے جی وے شاہراہ ور اپنا سفر شروع کرنے تے پہلا ٹریفک کنٹرول روم سنگ رابطہ کر لیں۔ ادھمپور ماں گزشتہ رات سی آر پی ایف کی طرفوں منعقد کیا گیا ایک موسیقی پروگرام کے دوران پلوامہ کا شہیداں خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ اس موقع پر سینکڑوں لوکاں تے شہیداں کی بیواواں نہ شال تے کئی دوجا تحفہ سنگ نوازیا گیا۔ اس موقع پر موجود بڑی تعداد میں مقامی لوکاں تے افسراں نے شہیداں یاد کرتا ہوا خراج عقیدت پیش کیا۔ ہنگامی بنیادوں پر آخری موقع پر سفر کرنے والا مسافروں نے بڑی راحت دیتا ہوا ایئر انڈیا نے فیصلہ کیا ہے جو جہاز اڈن تے 3 گھنٹوں کے اندر اندر دستیاب سیٹاں نہ خاطر خواہ رعایت ور فروخت کی جائے گو۔ یہ رعایت عام طور پر 40% توڑی کی جائے گی۔ نیشنل کیریئر کا ترجمان نے دسیا ہے جو ٹکٹ تمام ایجنسیاں یعنی ایئر انڈیا کا بکنگ کاؤنٹر ایئر انڈیا موبائل ایپ ایئر انڈیا ویب سائٹ تے ٹریول ایجنٹاں کے ذریعے خریدی جا سکیں گی۔ کرگل انتظامیہ نے ٹیک وونڈو کا کھلاڑی تاشی ٹنڈوپنا آئندہ جولائی مہینہ کے دوران اٹلی میں منعقد ہونے والی عالمی یونیورسٹی ٹیک وونڈو چیمپئن شپ میں شرکت کی خاطر تمام ممکنہ مدد مہیا کران کو یقین دعائے ہوئے۔ ٹنڈوپ نے ضلع انتظامیہ نہ اس ٹورنامنٹ میں شرکت کی خاطر اضافی مالی امداد مہیا کران کی درخواست کی تھی۔ وہ جموں یونیورسٹی تے اس عالمی یونیورسٹی ٹیک وونڈو چیمپئن شپ میں بھارت کی نمائندگی کرے گا۔ وہ یونیورسٹی کی طرفوں کسی عالمی مقابلہ واسطہ چنیا جانے والا پہلا کھلاڑی بھی وے گا۔ اس کے نالی گوجری ماں خبروں کو یہ بلٹن ختم ہوئے۔